قلم قلندر مستم بندہ اے مرتضی علی ہستم ہے دریوں قلندر مستم بندہ اے مرتضی علی ہستم مستف بندے مرتضی علی ہستم کے پیشوائے تمام رندانم کے سگے کوئے شیر یزدانم علی کے نام سے دل کو سکون ملتا ہے انہی کے گھر سے حق کا قانون ملتا ہے میں جس علی کا امبر یہ ذکر کرتا اس علی کا محبت سے خون ملتا ہے جے کر چلے آیا کیا مدلانو جے کر چلے آیا کیا مدلانو ایک ملد کسا تو پکائی جاوی ایک ملد کسا تو پکائی جاوی حیدر صفدر شیر بابر پر توڑے قیمر بندہ پرور حیدر صفدر شیر بابر پر توڑے قیمر بندہ پرور نہیں کوئی راہ پر میرے راہ پر کے برابر دکھنا ہو اگر ہے کوئی صفدر کے برابر صفائی سے صفدر کی وہ ذات ظالم صفوں کے ذروں پر زمان ہے نکلی صفائی سے صفدر کی وہ ذات ظالم صفوں کے صفوں کے صفائی تک نکلی یہ مومن تجھے سناؤں گا حق کا بیان ہے
ولی نہ بنا علی کی شان کا عالم میں پھر ولی نہ بنا نبی کے علم کا در مظہر جلی نہ بنا قسم خدا کی قسم تک بشر کی کیا طاقت بنایا ہم نے بھی تو ابو علی علی نہ بنا علی رسول اللہ دی جانے علی رسول اللہ دی جانے میرے نبی دا فرمانے میرے نبی دا فرمانے جیڑا پکارے گا حیدر نو مشکل ہو جاوے گی آسانے جیڑا پکارے گا حیدر نو مشکل ہو جاوے گی آسانے سارا مل کے لگاؤ تسی حیدر نا مل کے لگاؤ تسی حیدر نا مشکل